तुम्हारे दूल्हे को पता है कि तुम इतनी फ्लैट हो? मंगनी वाले दिन तो पेडेड ब्रा पहन ली थी, आज रात क्या करोगी अनारकली? फरिया की बात पर सब लड़कियां हंस पड़ी, जबकि दुल्हन बनी एमल का चेहरा एहसासी जिल्लत से सुर्ख हुआ। वो कजन की शादी अटेंड करने कराची गई थी, जब शहर के मशहूर बिजनेस टाइकॉन के बेटे हारून बाजवा ने इसे पसंद कर लिया। वो जो अपने नसीब खुलने पर फूले न समा रही थी, ऐन निकाह के वक्त हारून के इनकार पर टूट कर रह गई। तभी चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट फैलाए फरिया एक लड़के के साथ स्टेज पर पहुंची। ये हारून साहब का मोस्ट हैंडसम ड्राइवर है। एमल से निकाह के लिए राजी हो गया है। एमल मजीद, आपका निकाह 50 तोले सोने के एवज साद बाजवा के साथ किया जा रहा है, आपको कबूल है? साद बाजवा का नाम सुनते सब लोग, जैसे से निकाह का वक्त करीब आ रहा था, वैसे वैसे इसकी धड़कनों का शोर बढ़ता जा रहा था। जिंदगी में पहली बार इसने इतना महंगा लिबास पहना होगा, जिसकी शानो शौकत इर्द गिर्द बैठी हुई लड़कियों की आंखों को चुंधियाने पर मजबूर कर रही थी। फ्रेश रेड कलर के डिजाइनर लहंगे में इसका तिमतमाता हुस्न काबिले गौर था। तभी इसके करीब बैठी हुई सारा ने इसे हसद भरी निगाहों से देखा। वैसे तुम में क्या खास था जो इतने बड़े घर से रिश्ता आया तुम्हारे लिए एमल? सारा के चेहरे से जेलसी साफ टपक रही थी। ऐसे मुस्कुराते हुए सर उठाकर सारा को देखा। वही खास जो तुम्हें नजर नहीं आ रहा। वो मासूम सी लड़की अपने जवाब से सारा को आग लगाने में कामयाब हो गई। शायद तुम अपने फ्लैट चेस्ट की बात कर रही हो। वही नजर नहीं आ रही इस वक्त। सारा के लहजे और बात का मफहूम समझते हुए वो बेख्तियार सुर्ख हो गई, जबकि बाकी लड़कियों ने दबी दबी हंसी और मायने खेज निगाहों से एक दूसरे को देखा। अब ऐसा भी नहीं था जैसा सारा कह रही थी। इस धान पान सी लड़की को खुदा ने सुर्ख सफेद रंगत से नवाजा था। बहुत नफीस जिसामत, जिसे पानी के लिए इसकी कजन्स डाइट पर डाइट करती जा रही थी, लेकिन फिर भी इस जितनी स्लिम और खूबसूरत नहीं थी। मुझे तो ये लग रहा है दुल्हा तुम्हें देखकर भाग ही ना जाए। आजकल के लड़कों को ऐसी बीवियां नहीं चाहिए होती। सारा ने एक बार फिर लंबा तबसरा किया, इससे पहले कि वो इसे करारे जवाब से नवाजती। आरफा भाभी अंदर दाखिल हुई और आगे बढ़कर इसे सहारा देकर खड़ा किया। निकाह का वक्त हो चुका है, चलो इसे बाहर लेकर आओ। एक नजर इसके सजे हुए चेहरे पर डालकर इन्होंने बाकी लड़कियों को हुक्म दिया तो उसने बेख्तियार पलकों को झुका लिया। जालीदार घूंघट अपने चेहरे पर गिराए अपने लहंगे को संभालती वो सच सच से चलती बाहर आई। इतनी बड़ी बारात इस इलाके में पहली मर्तबा आई थी। हैंडसम दूल्हा, बड़ी बड़ी गाड़ियां और चमकते मलबूस साथ। लोग तो बस इसकी कीमत पर रश करते रह गए, लेकिन कोई नहीं जानता था कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती। कुछ देर पहले जो लोग इसे रश्क भरी निगाहों से देख रहे थे, अभी कुछ देर तक वही तर्स भरी निगाहों से देखने लगेंगे। अपनी लंबी पलकों को उठाकर इसने एक नजर अपने मुंतजर हारून बाजवा को देखा, जो बड़ी संजीदगी से इसे देख रहा था। इसे हारून बाजवा के पहलू में लाकर बिठा दिया गया। इफ्तिखार बाजवा हारून के वालिद ने काजी साहब को निकाह पढ़ने का इशारा किया, जबकि हारून मुसलसल चेहरा फेरे इसे देख रहा था। और फिर न जाने इससे क्या हुआ कि इस लड़की को पत्थर का करते वो नागवारी से इसके करीब से उठ गया। मैं शादी नहीं कर सकता डैड। इसके लहजे में नागवारी और मगरूरी दोनों का इम्तिजाज था। अपने हसीन चेहरे के तासुरात बिगाड़ते हुए वो इफ्तिखार बाजवा पर बम फोड़ा था, जो इनकी तरबियत का मुंह बोलता सबूत थे। शानो शौकत से सजी हुई बारात, इसके करीब बैठी हुई दुल्हन जो उसे मुंतजर निगाहों से देख रही थी, और वो शख्स अपने बाप की नेकनामी पर कलंक लगाते हुए इनकार कर रहा था, वो भी ऐन निकाह के वक्त। दिमाग ठीक है तुम्हारा? ये क्या कह रहे हो तुम? इफ्तिखार साहब के चेहरे की रंगत लम्हे भर में फीकी हो गई। इन्होंने अपने लहजे को आहिस्ता रखा, लेकिन इनके बेटे की आवाज बिल्कुल भी आहिस्ता नहीं थी। मुझे लगता है आपको सुनाई नहीं दे रहा, या आप सुनने की कोशिश नहीं कर रहे। इस बार वो कमाल बदतमीजी से जवाब देता हुआ इतने लोगों के दरमियान अपने बाप की तजलील कर रहा था। हारून, इन्होंने इसकी सरजनिश करते हुए ऊंची आवाज में पुकारा, और फरिया जल्दी से आगे बढ़कर इफ्तिखार बाजवा के शाने से लगकर इन्हें देखने लगी,
جیسے اس معاملے میں بھی اپنے بیٹے کے بجائے انہیں اپنے شوہر میں برائی نظر آ رہی ہو۔ ڈیڈ اس لڑکی کو دیکھیں اور مجھے دیکھیں۔ آپ کو لگ رہی ہے ہمارے سرکل میں فٹ آ جائے گی؟ خوبصورت ہے لیکن ماڈرن نہیں، اور عمر میں بھی مجھ سے کتنی چھوٹی لگ رہی ہے۔ اپنے دھان پان سے وجود کی وجہ سے وہ عمر میں بہت چھوٹی دکھائی دیتی تھی، اور اس بات پر وہ اکثر اتراتی پھرتی پاس کھڑی ہوئی کزنز کی آنکھوں میں موجود طنز لوگوں کا رحم بھری نگاہوں سے اسے دیکھنا اور اس شخص کا ٹھکرا دینا، اس کا دماغ اس وقت بری طرح الجھن کا شکار ہو گیا۔ اپنی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو بھر کر وہ مسلسل اس ڈرامے کو دیکھ رہی تھی جس کے سامنے لگایا جا چکا تھا۔ اور تب اس کا بھائی راہیل آگے بڑھا۔ افتخار صاحب، یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کا بیٹا؟ قریب اس کے ماموں کھڑے تھے جن کی وجہ سے رشتہ ہوا۔ ارسلان ماموں، یہ سب کیا ہے؟ راہیل نے انہیں حیرت بھری نگاہوں سے دیکھا، جو خود کافی بڑی الجھن اور کشمکش کا شکار نظر آ رہے تھے۔ اپنے بیٹے کو سمجھاؤ فریہ، یہ نکاح تو ہر صورت ہوگا۔ افتخار صاحب اپنی بات پر اٹک گئے، لیکن ہارون بھی نکاح خون تھا، وہ کبھی بھی ان کے سامنے ٹکنے والوں میں سے نہیں تھا۔ تو پھر میں سب کے سامنے یہ اعلان کرتا ہوں کہ مجھے لڑکی قبول نہیں ہے۔ وہ تذلیل کا آخری درجہ تھا۔ اپنی آنکھوں کو اذیت سے بند کرتے ہوئے اس نے آنکھوں میں قید آنسوؤں کو رخساروں پر بہہ جانے کی اجازت دی تھی۔ وہ کچھ بھی نہیں سن پا رہی تھی۔ اس محفل میں کیا ہوا، کتنی سرگوشیاں ہوئی، کتنے ہنگامے کھڑے ہوئے۔ ہارون وہاں سے نکلتا چلا گیا، بس عارفہ بھابھی نے اس کے قریب آ کر اس کے شانے کو چھوا۔ صبر رکھو، ہمت رکھو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ اس کی ماں جیسی بھابھی تھی جو اس کے ہاتھ کو اپنی نرم گرفت میں لیے اسے اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھی، جبکہ اپنی ساکت پلکوں کے ساتھ کچھ سمجھ پا رہی تھی اور نہ ہی یہاں سے اٹھ کر جانے کی ہمت تھی۔ اس میں اس کی قسمت کا فیصلہ اس کے سربراہان کے ہاتھ میں تھا۔ وہ لمحہ بھی کسی اذیت سے کم نہیں تھا جب اس کے پہلو میں آ کر ٹکنے والے شخص نے ہارون کی جگہ لے لی۔ افتخار صاحب نے آگے بڑھتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور راہیل نے قاضی صاحب کو اجازت دے دی۔ وہ سر اٹھا کر سب کو دیکھ رہی تھی، نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ اپنے قریب بیٹھے ہوئے شخص کو گردن موڑ کر دیکھ سکتی۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ بھی تماش بین کا کردار نبھا رہا ہے، جیسے ہمدردی کے ناطے اس کی زندگی میں آ کر بہت بڑا احسان کر رہا ہے، جبکہ اس کے کندھوں پر مسلط ہو کر وہ صرف اس شخص کی زندگی برباد کر رہی ہے۔ قاضی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ ایمل مجید، آپ کو یہ نکاح بس 5 لاکھ حق مہر سعد باجوہ کے ساتھ قبول ہے۔ چلو امیر زیادہ نہ صحیح، لیکن امیروں کا ڈرائیور تو پھر بھی تمہارے ہاتھ میں آ گیا۔ اب جلدی سے قبول ہے کہو اور کھیل ختم کرو۔ سارا اس کے کان کے قریب جھکی اس بات کا بدلہ لے رہی تھی، جو بات وہ بڑے دھڑلے سے اس کے منہ پر مار کر آئی۔ وہ بس گمسم بیٹھی رہی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اپنے لبوں سے اقرار کر سکتی۔ قاضی صاحب نے دوسری مرتبہ پوچھا، پھر تیسری مرتبہ، اور راہیل نے بے بس نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس نے قبول کر لیا۔ ایجاب و قبولیت کے مراحل طے کرنے کے بعد دعا کے لیے اٹھائے گئے ہاتھ بالکل خالی تھے۔ نہیں معلوم آنے والا وقت کون سے ہنگامے لے کر آنے والا ہے۔ وہ جس شخص کے ساتھ رخصت ہو کر جا رہی ہے وہ کس نسل سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے نام کے ساتھ باجوہ تھا، لیکن کتنی عجیب بات تھی کہ وہ باجوہ حویلی کا ایک معمولی سا ملازم تھا جس کا حلیہ اور شکل و صورت وہ بھلے ملازموں والی نہیں تھی، لیکن افتخار باجوہ اور ہارون باجوہ کی پشت پر ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو کر اس نے خود اسے دیکھا۔ راہیل کے سینے پر سر رکھتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ آج اس کی زندگی ایک بڑی تبدیلی کا شکار ہوئی۔ لمحے بھر میں اس کے خوابوں کو چکنا چور کر کے چند اذیتیں اس کی ہتھیلی پر رکھ دی گئیں۔ وہ اس گھر سے رخصت ہو رہی تھی جو اس کے بابا کا گھر تھا۔ بابا کے انتقال کے بعد راہیل نے ہمیشہ اسے باپ کی جیسی محبت دی اور عارفہ نے اسے ماں سے بڑھ کر چاہا۔ اس حسین گہوارے کو چھوڑنے کا دکھ ہمیشہ اس کے دل میں موجود رہتا۔ بڑی سی گاڑی میں بیٹھتے ہوئے وہ مسلسل اپنے ہاتھوں کو گھور رہی تھی۔ پاس بیٹھا ہوا شخص ایک سرگوشی تک نہیں کر پایا، حالانکہ رات سے اس کے کانوں میں نہ جانے کتنی سرگوشیاں گھولی گئی تھیں۔ تمہارا دلہا ایسی شریر باتیں کرے گا، وہ حسین اشارے جو اسے گدگدی کرنے پر مجبور کر رہے تھے۔ کچھ بھی نہیں تھا، نہ شوق مسکراہٹیں، نہ کھلکھلاتی ہوئی ہنسی کے رنگ، بس وہ تھی اور خاموش اذیتیں۔ تقریباً 2 گھنٹوں کے بعد گاڑی شہر میں انٹر ہوئی۔ بیٹھ کر اس کی کمر اکڑ گئی۔
آج سے پہلے کبھی بھی اس نے اتنی بڑی گاڑی میں بیٹھ کر سفر نہیں کیا۔ راہیل کے پاس گاڑی ضرور تھی لیکن چھوٹی، اور انہیں کبھی اگر شہر آنا جانا ہوتا تو مہینے میں ایک آدھ بار وہ شہر آتے۔ راہیل انہیں گھما کر واپس لے جاتا، بس اسے اتنی آزادی حاصل تھی۔ مڈل کلاس فیملی جن کے اخراجات ہی مشکل سے پورے ہوتے، وہ کہاں برداشت کر سکتے تھے سیر و سیاحت کی قیمتیں۔ اس نے خواب میں دیکھا تھا ایک بڑی سی حویلی میں شہزادوں جیسا شخص اس کا ہاتھ تھام کر اسے شاندار استقبال کے ساتھ لے جائے گا، لیکن ایک چھوٹا سا گھر تھا۔ ایک چھوٹے سے گھر میں قدم رکھتے ہوئے نہ اس پر پھولوں کی برسات کی گئی اور نہ ہی رنگ برنگی پتیاں اس کے پیروں کے نیچے بچھائی گئیں، کچھ بھی نہیں تھا۔ اس چھوٹے سے فلیٹ کے خوبصورت کمرے میں سے لا کر بٹھا دیا گیا جو چند لوگ موجود تھے۔ رفتہ رفتہ وہ بھی بکھرنے لگے اور اپنے گھٹنوں پر سر رکھ کر وہ بڑی شدت سے رو پڑی تھی۔ اس روز وہ اس طرح روئی جس طرح وہ اپنے بابا کی وفات والے دن روئی۔ اسے لگا تھا کہ مقدر نے اسے اس بادشاہت کے خواب دکھائے تھے جہاں اس کی ساری خواہشیں پوری ہو جاتی، بڑی بڑی گاڑیوں اور بڑے بڑے بنگلے اس کا خواب نہیں تھے۔ لیکن یہ زندگی بھی اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچی جہاں اسے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ترسنا پڑے گا۔ اپنے وجود سے جولری کو نوچ کر فرش پر پھینکتے ہوئے وہ مسلسل روئے جا رہی تھی۔ بے دردی سے نوچ کر دوپٹہ اپنے سر سے اتارا تو نہ جانے کتنے بال سا ٹوٹ گئے۔ جس وقت وہ کمرے میں داخل ہوا وہ سامنے بیڈ پر اپنے گھٹنوں پر سر جمائے ہوئے تھی۔ جوڑے کی قید سے آزاد ہو کر بال کمر پر بکھرے ہوئے تھے، لمبے سیاہ بال جنہیں دیکھ کر آبشاروں کی یاد آتی۔ کمرے میں ارد گرد بکھرا ہوا سامان ایک افسردہ مسکراہٹ کے ساتھ ساری ترتیب پر نظر ڈالتے ہوئے وہ اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ بیڈ سے تھوڑا سا دور صوفے پر ٹیک لگا کر اس کے وجود سے ایک شان و شوکت پھوٹ رہی تھی۔ چوڑا سینہ، کسرتی وجود، گھنی مونچھیں اور اس کے نیچے انابی لب، چہرے کی سرخ و سفید رنگت اور ماتھے پر بکھرے ہوئے بال اسے مزید پرکشش بنا رہے تھے۔ وہ کمرے میں اس کی آمد کو محسوس کر رہی تھی، اس لیے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ اپنے لہنگے کو مٹھیوں میں دبوچے سر گرائے بیٹھی رہی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس شخص کی طنزیہ مسکراہٹوں کا سامنا کر پاتی، لیکن اس وقت بغیر کسی طنز سے اسے دیکھتا وہ اسے جیسے اس کی اذیت کو محسوس کر رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے وہ دونوں ایک ہی سمت کے راہی ہوں۔ کافی دیر کمرے میں عجیب سی خاموشی چھائی رہی جس کا اثر دماغوں کو گھوم جانے پر مجبور کر رہا تھا، اور پھر اس نے سر اٹھا کر سرخ نگاہوں سے اس شخص کو دیکھا جو مسلسل اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس چھوٹے سے گھر میں خوش آمدید محترمہ، باجوہ حویلی کا ایک چھوٹا سا ملازم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ وہ یوں بات کر رہا تھا جیسے کہ وہ باجوہ حویلی کی دلہن ہو یا بہو، اور اس کے شاندار استقبال میں وہ اس کے سامنے سر جھکائے کھڑا ہو۔ آپ طنز کر رہے ہیں؟ اس نے کپ کپاتے ہوئے لبوں سے پوچھ لیا اور مقابل دیر تک ہنستا رہا۔ اس کی ہنسی ایسی تھی جیسے دل تڑنگ سے سانس بکھرے ہوں، جیسے وہ ایک عرصے کے بعد ہنسنے کی اداکاری کر رہا ہو۔ اور پھر اپنی آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے سے سر گرا کر بالوں میں انگلیاں چلانی شروع کر دیں۔ اس کی ہر ادا دلاویز تھی۔ وہ اسے نہ جانے کتنی دیر دیکھتی رہی اور بیڈ سے نیچے اتر آئی۔ پریشانی میں اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ اس کا وجود دوپٹے سے بے نیاز ہے۔ میٹے میٹے سے میک اپ میں سرخ و سفید رنگت اور نفیس سے وجود پر وہ لہنگا کتنا جچ رہا تھا، وہ اسے دیکھنے والا ہی بتا سکتا تھا۔ اپنی متناسب دھڑکنوں اور پتلی سی کمر کے ساتھ وہ اس کے سامنے کھڑی تھی، حیرت سے اسے دیکھتی ہوئی، اور جھٹ سے مقابل نے اسے کھینچ کر اپنی گود میں بٹھا لیا۔ اسے ہرگز بھی ایسی حرکت کی توقع نہیں تھی، اس لیے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ کسی سہمی ہرنی کی طرح اس شخص کو دیکھتی رہی جس نے محفوظ ہوتی نگاہوں سے اسے دیکھا اور پھر اس کے چہرے پر گری ہوئی لٹوں کو سنوارنا شروع کر دیا۔ میرے پاس شاندار حویلی نہیں ہے جس کے خواب دیکھ کر آپ آئی ہیں، وہ جیسے اس کی آنکھوں میں ٹوٹے خوابوں کی کرچیاں چن رہا تھا۔ میرے پاس وہ بڑی بڑی گاڑیاں نہیں ہیں جن کی دعائیں ان لبوں نے کی ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی لبوں پر انگلی پھیرا تھا اور ایمل کو یوں لگا جسے اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہ شخص اس کے چہرے کے تاثرات پڑ رہا تھا۔ جلدی سے پلکوں کو جھکاتے ہوئے اس نے سر گرا لیا۔ مبادا وہ کچھ اور ہی نہ پڑھ لیں۔ میں ہارون باجوہ جتنی آسائشیں آپ کے حوالے نہیں کر سکتا، لیکن عزت سے 2 وقت کی روٹی کھلا سکتا ہوں۔
वही बातें जिनकी से तवक्को थी, वो वही बातें कर रहा था। मुकद्दर इसके साथ इतना भोंडा मजाक कर चुका था कि अब किसी पर यकीन करना इंतहा से ज्यादा मुश्किल था। मेरे साथ जिंदगी गुजारना या ना गुजारना, ये फैसला आपका जाती हक है, मैं आपको मजबूर नहीं करूंगा। इसके वजूद से बड़ी भीनी भीनी खुशबू उठ रही थी, जो एमल के नतनों से टकरा कर इसे मसहूर कर रही थी। वो फरार के मुतमनी थे और मुकाबिल ने इसे फरार बख्श दिया। सीने में अटकी हुई सांस को बहाल करती वो जल्दी से अपने लिए एक आरामदेह लिबास निकाल कर कमरे से निकल गई, और वो बड़े गौर से इसके अंदाज़ो अतवार का जायजा लेता रहा, जैसे फुर्सत से आखिरी काम बचा हो इसके पास करने के लिए। और जिस वक्त वो इस कमरे से निकली, इसने आंखों को जरा बड़ा करते हुए मसनूई हसरत से कमरे को देखा और फिर मुबहम सा मुस्कुरा कर गर्दन झुका ली। ऐसा लग रहा था जैसे वो काफी अरसे के बाद खुद पर मुस्कुराया हो। जिंदगी ने इसके साथ इतना भोंडा मजाक किया था कि आज तक खुद पर मुस्कुराने के अलावा इसने क्या ही किया। सिर्फ एक वाक़ये ने इसकी जिंदगी को यकसर बदल के रख दिया, और आज हवेली में हिस्सेदार होने के बावजूद वो ऐसी जिंदगी गुजार रहा था जो वो डिजर्व नहीं करता। कुछ कागजात ऐसे थे, कुछ बाब इसकी जिंदगी के, जिन्हें इसने खुद बंद कर रखा, जिन्हें दोबारा खोल कर वो अपनी तजलील नहीं चाहता, और ना ही चाहता था कि कोई इन्हें दोहराए। सो इस मुदाखलत पर थोड़ी सी हैरानगी तो थी, लेकिन आने वाली जिंदगी इसके लिए कौन से परतों को खोल कर इसे हैरान करने वाली थी, इस वक्त इन दोनों को भी मालूम नहीं था। इस छोटे से फ्लैट के दो छोटे छोटे कमरों में, जिनके दरमियान एक दीवार हायल थी, दो वजूद अपनी जिंदगी की जंग लड़ रहे थे। तो इनमें आज तक वो अकेले थे और आज इन्हें एक दूसरे का साथ नसीब हुआ। अगली सुबह वो देर तक सोई रही। अगर मामलात कुछ और होते तो शायद इसके घर वाले नाश्ता लेकर आते, लेकिन वो जानते थे और वाकयात की संगीनी को समझते थे, इसलिए रस्म के मुताबिक नाश्ता लाने के बजाय आरफा भाभी ने रात ही से कॉल करके बता दिया था कि वो असर के वक्त इससे मुलाकात करने के लिए आएंगे, और अगर इसके शौहर ने इजाजत दी तो हम तुम्हें एक रात के लिए ले जाएंगे। पहले इस निकाह के बाद शानदार पैमाने पर वलीमे की तकरीब भी मुनक्किद होने वाली थी, जिसे अब मंसूख कर दिया गया होगा। आंख खुली तो वो देर तक पड़ी कमरे की छत को घूरती रही। एक ही रात में इसकी जिंदगी को बदल दिया। नजरें छत से टकराती हुई दीवार पर नस्ब घड़ी पर जाकर रुकी तो इसे अंदाजा हुआ कि 9 बज गए हैं। वो हड़बड़ा कर उठी। पहले दिन इस शख्स पर इसका क्या तासुर पड़ेगा। वो रात जो नरमी से बात कर रहा था, वो कब इस पर गुस्सा करने लगे, इसे अंदाजा नहीं था। इस वक्त इसने ग्रे कलर का कुर्ता और ट्राउजर पहन रखा था। अपने दुपट्टे को सीने पर फैलाए वो फ्रेश होकर गीले बालों को कैचर में कैद करती कमरे से बाहर निकली। हद से ज्यादा सफाई और नफासत थी। हर चीज को एक तरतीब में रखा गया, और चीजों की नफासत बता रही थी कि मुकाबिल कितना बाजुक है। कमरे के कोने कोने को इस कदर चमकाया गया जैसे इस घर में पहले से कोई मुलाजमा या कोई औरत रहती हो, लेकिन यहाँ पर ऐसे कोई मुलाजमा नजर नहीं आ रही थी। आखिरी सीढ़ी पर रुककर इसने निगाहें मोड़कर इधर उधर देखना चाहा। जब वो इसे दिखाई दिया, फूली हुई सांसों और कदरे सुर्ख चेहरे के साथ वो इस वक्त ब्लैक कलर की बुनियान में मौजूद था। इसके कसरती बाजू एमल को एक लम्हे के लिए मबहूत करके वो मर्दाना वजाहत का शाहकार था। गीले बाल आदत के मुताबिक इसके माथे पर चिपके हुए थे। छोटे से टॉवल की मदद से अपनी गर्दन से पसीने के कतरात साफ करता वो एक नजर एमल को देखकर वहीं रुक गया। सुबह बखैर। इसके चेहरे पर इजाफी शोखी नहीं थी, ना ही वो ज्यादातर मुस्कुराकर बात करता। अपने लबों को एक दूसरे में पेवस किए एमल ने जरा सी गर्दन झुकाई जब इसने सर उठाकर देखा था। जैसे एक बार फिर मैं पूछ रहा हूं कि अब खामोशी की क्या वजह है। वो मुझे किचन दिखा दीजिए, मैं नाश्ता। और अभी इसकी बात अधूरी थी कि वो लम्हे भर में लबों का कोना खींच कर मुस्कुराया। नाश्ता तैयार है, आप बस 10 मिनट इंतजार कीजिए, मैंने नाश्ता लगा देता हूँ। और वो वहीं खड़ी अपनी आंखों को बड़ा किए से देखती रही। अपनी आंखों को मजीद बड़ा करेंगी तो डराने लगेंगी। ये मैं ला रहा हूँ नाश्ता, इसने कुछ इस तरह से कहा कि एमल के लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट बिखर गई। सुर्ख चेहरे को झुकाए वो इसकी ताकीद में चलती हुई मेज तक आई, और इस शख्स ने फुर्ती से हाथों को चलाते हुए वाकई कुछ देर के बाद नाश्ता इसके सामने रखा।
शायद वो कुछ तैयारियां पहले करके गया था। अब यहाँ पर ना आपकी सास मौजूद है ना ही कोई नंद। आपका शौहर पहले से शादीशुदा भी नहीं था, वरना आपको एक अदर सोतन की सहूलत मैसर होती। मेरी खिदमत आपको मैसर है, उम्मीद आपको अच्छा लगेगा। खाने से हाथ रोके वो हैरत से इस शख्स को देखती रह गई, जो देखने में बेहद संजीदा नजर आता, लेकिन अच्छी खासी बातें कर लिया करता। वैसे मुझे ये भी अंदाजा लगा लेना चाहिए था कि हो सकता है मेरी जिंदगी में ये भी मोड़ आता जब मुझे सोतन से सहूलियात लेनी पड़ती। इन दोनों के दरमियान पहली बाज़ाब्ता गुफ्तगू थी, जिन लोगों ने मुस्कुराते हुए एक दूसरे से की, और फिर ऐसे तादेर देखने के बाद वो उठकर छा गया, तैयार हो गया। वो नीचे आया और इसे खुदाफिज कहकर हवेली के लिए निकल गया। कमरे में गहरे सन्नाटे का राज था। इफ्तिखार बाजवा अपने बेड पर नीम दराज थे। बड़ी संजीदगी से वो अपने सामने खड़े हैं, इस जवान को देख रहे थे जिसे देखते देखते इनकी आंखें नहीं थकती। इस वक्त इनके चेहरे पर बेचारगी थी। अपनी इज्जत क्यों नहीं छोड़ देते? क्या माफी इतनी मुश्किल है? वो बोले तो आवाज में एक तासुर था। जब सामने खड़े हुए शख्स ने सर उठाकर इन्हें देखा, माफ कर तो चुका हूं, इससे बढ़कर और क्या करूं? वो जैसे अब इनकी बातों से बज़ेद होने लगा था। ऐसे यहाँ लेकर आओ इस हवेली में, कि इनकी ख्वाहिश थी या जो भी, लेकिन वो साफ इनकार कर गया। मैं ऐसा नहीं कर सकता बाजवा साहब, ऐसा मुमकिन नहीं है। जबकि इनके इनकार की वजह न जाने कितनी देर वो तलाशते रहे, लेकिन ना मिले। वो इतना फर्माबरदार था कि कभी इसने सर उठाकर भी इफ्तिखार बाजवा की आंखों में देखने की जसारत नहीं की। कभी कभी इनकी बातों पर इसी तरह अटक जाया करता। ठीक है, मुस्तकिल रहने के लिए नहीं, लेकिन आते हुए इसे अपने साथ लेकर आया करो। इतनी तो बात मान सकते हो ना? और इसकी खामोशी बता रही थी कि वो इतनी सी बात मान गया। सर झुकाकर इसे संजीदगी के साथ वो इफ्तिखार बाजवा के कमरे से निकला, और इन्होंने इसकी पुष्ट को देखते हुए गहरी सांस खारिज की। वो स्याह रात माजी की दास्तान वो कैसे भूल सकते थे, जो आज एक रूप में इनके सामने खड़ी होती, जिससे वो आंखें नहीं मिला पाते। काश के वक्त मुख्तलिफ होता, काश के वो इस एक रात की दास्तान को बदल सकते। काश, लेकिन ये सब कुछ नामुमकिन था। आरिफ और राहील इससे मुलाकात करने के लिए आए, लेकिन इसने खुद ही इनके साथ जाने से इनकार कर दिया। वो जिस वक्त घर आया तकरीबन 7 बज चुके थे। आरिफ और राहील चले गए। वो किचन से बाहर निकलती हुई इसे दिखाई दी, आतिशी रंग के पैरों को छूती हुई लंबी सी फ्रॉक, जिसके घेर पर खूबसूरत कढ़ाई और छोटे छोटे स्टोन थे। दुपट्टे को कंधे के कोने पर रखे वो अपनी लहराते हुए बालों के साथ कुछ बोझल दिखाई दे रही थी। एक नजर इसके चेहरे पर डालकर वो रुका। जब इसे अपनी छोटी सी नाक को फुलाते हुए मुकाबिल को देखा कि रिश्ता जैसे भी बने, लेकिन इस रिश्ते का कुछ लिहाज तो होना चाहिए। बगैर सलाम और खुशामदीद कहे वो ना लड़ने के लिए तैयार थी, और इसके 2 कदम करीब आता वो इसके गोलमटोल से चेहरे को देखता रहा, जो लड़ाई और गुस्से की वजह से सुर्ख हो रहा था। जैसे कि इसके सवालिया निगाहों ने एमल को मजीद गुस्सा करने पर मजबूर कर दिया। जैसा कि भाई और भाभी आए, आपका इंतजार करते रहे, लेकिन आपने आना भी गवारा नहीं किया। इसके गुस्से की बड़ी जानदार वजह थी। इसे एहसास भी हुआ और शर्मिंदगी भी। तो मुझे कॉल, इसने अपनी बात को दानिस्ता तौर पर अधूरा छोड़ दिया। वो जानता था कि ना ही एमल के पास इसका नंबर है और ना इसके पास एमल का नंबर है। आज के बाद मेरा नंबर ले लो तो मुझे कॉल कर सकती हो। इसके गुस्से को कम करने की कोशिश कर रहा था, जबकि वो खामोशी से इसके करीब से गुजरने लगी कि मुकाबिल ने अपने मजबूत बाजू इसकी कमर के गिर्द हायल किया और इसे अपने करीब खींच लिया। सेकंड के 1000वें हिस्से में अपनी बढ़ती हुई धड़कनों के साथ वो इसके सीने से आ लगी, जबकि इसके वजूद की दिलकशी और नरमी को महसूस करते हुए मुकाबिल का दिल जोर से धड़का था। खालिस बीवियों की तरह गुस्सा करते हुए अच्छी लगती हो। इसकी सरगोशी को सुनते हुए वो हैरत से सर उठाकर ऐसे देखती रही। यानी जबरदस्ती के रिश्ते को वो कबूल करने लगा था। एक ही रात के असर के बाद वो इसे बीवी कह रहा था, या इसकी लड़ाई को बीवियों की लड़ाई से मुशाबत दे रहा था। खुद को सवालिया नजरों से देखते पाकर इसने झुककर इसके गुलाबी गालों पर अपने लब रखे
اور ایمل کو یوں لگا جیسے اس کا دل اچھل کر سینے سے باہر آ جائے گا. چھوڑیں پلیز. کامتے ہوئے لبوں نے التجا کی اور اس کے لبوں کو فوکس میں رکھے ہوئے وہ ہرگز بھی چھوڑنے کے موڈ میں نہیں تھا. کل تک وہ اس بات پر یقین نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اسے بیوی سمجھے گا یا وہ اسے شوہر سمجھے گی، لیکن نکاح کے رشتے میں اتنی طاقت تھی کہ وہ خود کو اس کے قریب آنے سے نہیں روک پاتا. میں جسے ایک بار تھام لیتا ہوں اسے پھر چھوڑنے کی جسارت نہیں کرتا. اس کی گھمبیر آواز نے جیسے گھر میں رکھی ہوئی ہر چیز کو شرمانے پر مجبور کر دیا. ایمل کی پلکیں لرزتی رہ گئیں جبکہ اس نازک نفیس سی لڑکی کو اپنے بازوں میں بھر کر وہ اپنے کمرے میں لے جا رہا تھا. اس کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں تھے. وہ اسے یوں اٹھائے ہوئے تھا جیسے وہ کوئی ملائم سی گڑیا ہو جو نہ اس کے بازوں پر کسی قسم کا دباؤ ڈال رہی ہو اور نہ اسے اٹھانے میں سے کوئی مشکل ہو، جبکہ اس کے سینے سے لگی وہ بے قرار تھی. پہلی بار وہ کسی مرد کے اتنا قریب آئی. آج تک اس نے خود کو اس شخص کے لیے چھپا کر رکھا تھا جس پر حق رکھتا ہے، جو حقدار ہوگا اپنے وجود کی امانت کو وہ جس کے حوالے کرے گی. لیکن یہ رشتہ اتنی جلد بازی میں بنا کہ ابھی تک وہ اس کی قربت کو دل سے تسلیم نہیں کر پاتی. اپنے سامنے سے بستر پر گرا کر وہ ہلکا سا اس پر جھکا. میری شرٹ کے بٹن کھولو. اس کے حکم پر ایمل کی ہمت جواب دے گئی. وہ یہ سب کچھ کیسے کر سکتی تھی؟ اس لیے خود کو سمیٹتی ذرا سی دور ہونے لگی کہ مقابل نے اسے کھینچ کر اس کی مزاحمت کو ترک کر دیا. میں نے تمہیں اپنے قریب اس لیے نہیں کیا کہ تم دور چلی جاؤ. وہ نہ جانے کیوں میں اتنا مخمور ہوتا جا رہا تھا. یوں لگ رہا تھا جیسے دو دل ایک ہی تال پر دھڑک رہے ہوں. اور کچھ دیر اسے دیکھنے کے بعد نہ جانے ایمل کو جانے کیا ہوا. وہ بدک کر دور ہوئی اور اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے خود سے دور دھکیل دیا. میں یہ سب کچھ نہیں کر سکتی، مجھ سے نہیں ہوگا. وہ صاف مکر گئی اور نہ جانے کتنی دیر وہ افسوس سے اسے دیکھتا رہا. میں نے آپ کو کبھی اپنے شوہر کے روپ میں نہیں سوچا. وہ یہ نہیں کہنا چاہتی تھی لیکن کہے جا رہی تھی. وہ بس اسے یہ کہنا چاہتی تھی کہ وہ کسی اجنبی کو نہیں سوچ سکتی تھی، جبکہ وہ بڑی تفصیل سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا. غلط فہمی کی ایک چھوٹی سی لہر اس کے وجود میں سرایت کرتی چلے گئی. تو کیا تم نے ہمیشہ سے ہارون کو اپنے شوہر کے بارے میں سوچا ہے؟ نکاح کے بعد پہلی بار ان دونوں کے درمیان ہارون کا تذکرہ ہو رہا تھا اور سر اٹھا کر اسے دیکھتی رہی. اس کی خاموشی کو ہاں سمجھتے ہوئے اس نے آگے بڑھتے ہوئے آنکھ کھینچ کر اسے دیوار سے لگا دیا. وہ بچپن سے ہر چیز پر حاوی رہا ہے لیکن تم نے. پہلی بار اس نے سعد کو اتنے غصے میں دیکھا کیونکہ اس کا غصہ دیکھتے ہوئے وہ اپنے ہوش کھونے لگی. دانت پیستے ہوئے وہ گرا رہا تھا. اب نہیں، ہرگز نہیں. تم اس کی ہونے والی بیوی تھی جسے وہ رد کر چکا ہے. وہ جسے اسے آئینہ دکھا رہا ہو. میں نے اسے تم سے چھینا نہیں ہے، اسی لیے میں نے ابھی چھیننے بھی نہیں دوں گا. ایمل یاد رکھنا، سعد اپنی چیزوں کو پھینک تو سکتا ہے لیکن بانٹ نہیں سکتا. زور سے دیوار پر ہاتھ مارتے ہوئے وہ اس سے آنکھیں میچ جانے پر مجبور کر گیا. کمرے سے باہر نکلتے ہوئے اس نے پلٹ کر بھی ایمل کو نہیں دیکھا. وہ بے حد غصے میں تھا. ایک بار پھر اسے ہارون پر اتنا غصہ آیا کہ اپنے غصے پر قابو نہ پاتے ہوئے وہ اس گھر سے باہر نکل گیا. تم جیسے بچوں کو ہمارے نظر میں ناجائز سمجھا جاتا ہے. کوشش کیا کرو کہ اس حویلی اور میرے بچوں سے دور رہو. سیاہ رات کی چیخ اس کے لیے جان لیوا ثابت ہو رہی تھی. اس کے دماغ میں چلتی ہوئی ہلچل اتنی حیثیت رکھتی تھی کہ اگر وہ اس پر غور کرتا تو شاید اس کا دل بند ہو جاتا. اپنی شرٹ کے بٹن کھولتا ہوا وہ تیز چلنے لگا. تیز، بہت تیز. پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ وہ 1 منٹ بھی نہیں رکا. جو نام تمہارے ساتھ لگا ہے تم ساری زندگی اس نام کے علاوہ کچھ نہیں مانگو گے. وعدہ کرو مجھ سے. رکتی ہوئی سانسوں کے درمیان کسی کی التجا. اس نے قدموں کو تیز کر دیا. اس سنسان راستے پر وہ بھاگا بڑی شدت کے ساتھ اور کسی انجان منزل کی طرح بھاگتا چلا گیا. یوں لگ رہا تھا جیسے وہ خود سے دور بھاگ رہا ہو، ان تمام سوچوں سے دور بھاگ رہا ہو جو اگر اس کے دماغ پر حاوی ہو جاتی، جو اسے پاگل کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی. وہ پاگل نہیں ہونا چاہتا تھا. وہ سعد باجوہ تھا، مضبوط اعصاب کا مالک جس پر کوئی چیز اثر نہیں کرتی، نہ گرمی، نہ سردی، نہ مار پیٹ، نہ کسی کی بے رخی. ہاں، کسی کی بے رخی بھی نہیں.
ادھر سے ادھر چکر کاٹتے ہوئے جانے کتنی دیر اس کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آیا۔ رات آہستہ آہستہ گزرتی جا رہی تھی۔ اس فلیٹ میں اسے خوف آنے لگا، لیکن اس سے زیادہ خوف تھا اسے ساتھ کے چلے جانے کا، اس کے ناراض ہو جانے کا۔ تو کیا اس رشتے میں اتنی طاقت تھی کہ وہ سعد باجوہ کی ناراضگی سے ڈر رہی تھی، یا پھر اس کے غصے سے اس نے دل کو ہلکی سی تسلی دی؟ شاید وہ اس کے غصے سے خوفزدہ ہو رہی تھی۔ نہ جانے وہ کب تک انتظار کرتی رہی، کب لاؤنج میں پڑے ہوئے صوفے پر سوئی، اسے اندازہ نہیں ہوا۔ وہ شخص کب آیا، اسے دیکھا یا دیکھے بغیر کمرے میں چلا گیا، لیکن وہ جس وقت بیدار ہوئی صبح ہو چکی تھی، اور غیر آرام دہ حالت میں لیٹے لیٹے اس کی کمر اکڑ گئی۔ گردن میں تھوڑا سا درد اٹھا، بکھرے ہوئے بالوں کا جوڑا بنا کر وہ سیدھا کچن کی جانب بڑھی۔ ہر چیز نفاست اور ترتیب سے رکھی گئی تھی۔ کھانا جوں کا جوں پڑا تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ مقابل نے گھر آنے کے بعد بھی کھانے کو ہاتھ نہیں لگایا۔ اس سے ایک بار پھر افسوس گھیرنے لگا۔ سر جھٹک کر اس نے ناشتے کی تیاری شروع کر دی۔ ابھی تک اس کے دل میں یہ وسوسہ موجود تھا کہ شاید وہ اب آ کر اس سے بات نہیں کرے گا، منہ پھیر لے گا، لیکن وہ جس وقت نیچے آیا بہت حشاش بشاش تھا۔ وہ دیر تک اس کا چہرہ دیکھتی رہی، جس کے چہرے پر گزری رات کا ایک بھی نشان موجود نہیں تھا، جیسے ان کے درمیان نہ کوئی بات ہوئی ہو اور نہ ہی وہ رات کو ناراض ہو کر کمرے سے گیا ہو۔ اس کا دل چاہا وہ پوچھے، لیکن مقابل کی شخصیت ایسی تھی کہ اس سے بات کرنے سے پہلے نہ جانے کتنی مرتبہ سوچنا پڑتا، اس لیے اس نے بھی یہ سوچ کو رد کر دیا۔ چلیں آج ہم دونوں حویلی چلتے ہیں، چائے کا کپ لبوں سے لگاتے ہوئے سعد نے کچھ اس انداز میں کہا کہ اس نے سر اٹھا کر سعد کی جانب دیکھا تھا۔ وہ طنز نہیں کر رہا تھا، وہ بالکل پرسکون تھا۔ حویلی میں؟ لیکن کیوں؟ اس سے برا لگا، وہ دوبارہ ان لوگوں میں نہیں جانا چاہتی تھی جو اس کی تذلیل کا باعث بنے۔ باجوہ صاحب کی خواہش ہے کہ آپ بھی میرے ساتھ حویلی آئیں، وہاں رہیں گی تو آپ کا دل لگا رہے گا، یہاں پر اکیلی کیا کریں گے آپ؟ وہ اب اسے محبت سے دلائل دے رہا تھا۔ ایسے بھی شوق تو تھا بڑی بڑی حویلی دیکھنے کا، اور ویسے بھی افتخار باجوہ کا رویہ اتنا نرم تھا کہ وہ رد نہیں کر پائے۔ ان کے کہے کو اور کچھ ہی دیر کے بعد تیار ہو کر اپنی شال لے کر نیچے چلی آئی۔ جس وقت وہ حویلی میں پہنچی اس کی دھڑکنیں تیز سی تھیں۔ نامحسوس طریقے سے سعد نے اس کے مخملی ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اس کے پہلو میں جم کر کھڑی تھی۔ پہلی بار اس سے اپنے پہلو میں کھڑا ہوا شخص اتنا اچھا لگا کہ میٹھی سی نظروں سے اسے دیکھنے کے بعد اس نے شاندار طرز کی بنی ہوئی حویلی کو دیکھا۔ افتخار صاحب بڑی محبت سے ملے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ یہاں اس کا سامنا ہارون سے ہو یا وہ ہارون کے سامنے آئے۔ اس نے خود کو مضبوط کر لیا کہ اگر وہ اس کے سامنے آیا بھی تو اس سے اپنے چہرے یا کسی بھی انداز سے اسے باور نہیں ہونے دے گی کہ اس نے کبھی ہارون کے متعلق سوچا، اور حقیقت بھی یہی تھی، اسے سوچنے کا وقت ہی نہیں ملا۔ ارسلان صاحب کے گھر میں جب افتخار باجوہ نے اسے دیکھا تو انہوں نے اسے اپنے بیٹے کے لیے پسند کر لیا۔ ارسلان صاحب نے یہ کہا تھا کہ وہ ہارون کی پسندیدگی سے یہ رشتہ کرنا چاہتے، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ شاید وہ اپنے بیٹے کی عیاشیوں اور بڑھتے ہوئے گمراہی بھرے قدموں کی روک تھام کے لیے ایک چھوٹے گھر کی معصوم سی لڑکی کا انتخاب کرنا چاہتے تھے، لیکن عین وقت پر فریہ نیازی اور ہارون کی ملی جلی چال کامیاب ثابت ہوئی، اور افتخار صاحب کو بری طرح ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کی عزت بچانے کے لیے اس روز سعد موجود تھا، ورنہ وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے، اور خاص طور پر اس لڑکی کے سامنے جس کی زندگی برباد ہو چکی تھی۔ فریہ نیازی نے سر سے پیر تک اسے دیکھا، کچھ کاغذات دیکھنے کے لیے وہ باجوہ صاحب کے ساتھ اٹھ کر چلا گیا تو فریہ کی نظریں اسے مسلسل پزل کر رہی تھیں۔ ساڑی کا پلو کندھے پر درست کرتے ہوئے انہوں نے عجیب سے ناگوار لہجے میں ذرا جھکتے ہوئے پوچھا، کام کاج سارے کر لیتی ہو؟ وہ یوں پوچھ رہی تھی جیسے وہ یہاں ملازمت کی غرض سے آئی ہے۔ تذلیل کے احساس سے اس کا چہرہ سرخ ہوا، لیکن اس نے پرسکون انداز میں جی کہتے ہوئے دوبارہ نظروں کا رخ پھیر لیا۔ تو پھر ایسا کرو کہ حویلی کے چھوٹے موٹے کام کر دیا کرو، ویسے بھی ساتھ تمہیں یہاں بٹھانے کے لیے تو لے کر نہیں آیا۔ وہ دنگ رہ گئی۔
खुशनुमा मेहंदी की खूबसूरत डिजाइन अभी इसके हाथों पर जगमगा रहे थे। वो 2 दिनों की दुल्हन जो अपने शौहर के साथ सिर्फ इफ्तिखार साहब के कहने पर हवेली आई और यहाँ फरिया बेगम ऐसे काम काज करवाने पर तुली हुई थी। ये तुम्हारा अपना ही घर है, कम से कम आंटी के लिए चाय तो बना सकती हो तुम। वैसे भी तुम्हारी क्लास की लड़कियों को तो कुकिंग का कितना शौक होता है। वो मुसलसल इसकी तजलील कर रही थी। सोफे की पुश से टेक लगाकर इसे देखते हुए इन्होंने मीठा लहजा अपनाया और बादल नाख्वास्ते से उठना पड़ा। मुलाजमा के साथ वो किचन तक आई, लेकिन इसकी आंखों में बेबसी के आंसू थे। कुछ ही देर के बाद इसने चीजों को ढूंढ ढूंढ कर निकाला और फिर चाय बनाना शुरू कर दी। कुकिंग में इसे अबूर हासिल था। आरफा ने इसकी पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद इसे घर के काम काज में लगा दिया। मुलाजमा किस वक्त किचन से बाहर गई इसे अंदाजा नहीं हुआ। उबलती हुई चाय को इस वक्त वो कपों में उंडेल रही थी जब इन्हें पीछे किसी के होने का एहसास हुआ। एकदम इसने गर्दन मोड़ कर देखा और सिर्फ 2 कदमों के फासले पर खड़े हुए हारून बाजवा ने इसे लर्ज जाने पर मजबूर कर दिया। इतने खबासत भरे तासुरात थे इसके चेहरे पर कि वो उछल कर जरा सी दूर हुई और थोड़ी सी चाय इसके हाथ पर जा गिरी, जिसने लम्हे भर में सुर्ख दाग की शक्ल इख्तियार कर ली। हारून ने आगे बढ़कर इसके मखमली हाथ को अपने हाथों में ले लिया। आराम से मंगेतर साहिबा। ओह सॉरी मिसेस साद। वो जानबूझकर अजीब से अजीब रिएक्ट कर रहा था। इसने फौरन अपने हाथ को छुड़वाया और 2 कदम दूर हुई। अभी और इसी वक्त यहाँ से, और खबरदार अगर आज के बाद मुझसे मुखातिब भी होने की कोशिश की तो। थोड़ा सा गुस्सा फरिया बेगम की बातों का था, कुछ देर दर्द चाय के गिरने का और बाकी गुस्सा हारून का, लेकिन इसने फट पड़ते हुए सारा गुस्सा हारून पर निकाल दिया और इसके हसीन चेहरे को एक नजर देखने के बाद मुकाबिल ने दिलचस्पी से आगे बढ़ते हुए अपनी 2 उंगलियों से इसकी ठोड़ी को छुआ और फिर वही 2 उंगलियां अपने लबों से लगा ली। कुर्बान, कितनी हसीन अदाएं हैं। अब एहसास हो रहा है कि कितनी बड़ी गलती की थी। इस रोज मसनूई दुख के साथ अपने लबों को सुकेड़े हुए से देख रहा था और इसे यूं लगा जैसे सारी हवेली इस पर कह के लगाकर हंस रही हो। इसने कुछ नहीं देखा, इंजाम की से परवाह नहीं थी। बस गरम चाय का कप उठाकर इसने खींचते हुए वो हारून बाजवा के सीने पर दे मारा। गरम चाय ने उछलते हुए इसके सीने को झुलसा दिया था। वो चीख कर दूर हुआ। कुछ देर लगी इसे संभलने में और तब तक वो किचन से बाहर भागती हुई निकल गई। दाखिली दरवाजे से वो कुछ मुलाजमीन और बाजवा साहब के साथ अंदर आ रहा था। सफेद कड़कती हुई शलवार कमीज, सलीके से बने हुए बाल, सुर्ख सफेद रंगत और शख्सियत का रूप वो कमाल था, बल्कि बाकमाल। वो जल्दी से भागकर इसकी जानिब बढ़ी। मुकाबिल ने गैर इरादी तौर पर कागजात को अपने हाथों से गिराते हुए अपनी बाहें फैलाई और वो पहली बार इसके सीने में जा छुपी। सारी कायनात थम गई। थर थर कांपती हुई वो लड़की मुकाबिल की महफूज पनागाहों में थी। इसके मजबूत बाजू इसकी कमर के अतराफ में लिपटे हुए थे। 2 दिल एक दूसरे में यूं पेवस्ते जैसे एक दूसरे के लिए बनाए गए हों। इसने हैरत से झुककर इसकी तेज चलती हुई सांसों और धड़कनों और थर थर कांपते हुए वजूद को समेटा जब किचन से वो धारते हुए बाहर निकला। इसकी इतनी हिम्मत, ये लड़की आज मेरे हाथों दफन हो जाएगी। वो हारून बाजवा था जिसकी चिंगारती हुई आवाज ने हवेली को ठहर जाने पर मजबूर कर दिया और फिर इसे सांप की महफूज पनागाहों में देखकर वो बिभरते हुए शेर की तरह आगे बढ़ा, जबकि इस साथ ने इतिहास से अपनी पुष्प पर छुपाकर हारून को देखा। कोई छोटी बात नहीं थी। हारून अपनी तजलील कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इसे यहाँ पर साथ का वजूद बर्दाश्त नहीं था तो इसकी बीवी का ये उठाया हुआ कदम कैसे बर्दाश्त होता। इसने आगे बढ़कर साथ का गिरबान पकड़ लिया। हालांकि वो उम्र में इससे बड़ा था पूरे 2 साल, लेकिन अपने बाप का लिहाज नहीं था तो साथ का लिहाज कैसे करता। एक जोरदार घोंसा इससे पहले कि वो साथ के मुंह पर दे मारता, साथ ने इसका वार नाकाम बनाते हुए इसे दबोच कर खुद से दूर उछाला। बाजवा साहब हैरान खड़े रह गए। मुलाजमीन ने इन्हें संभालने की कोशिश की। फरिया बेगम टिक टिक करती हुई हील के साथ करीब आई। निकल जाओ अभी और ऐसे वक्त इस हवेली से, और आज के बाद नजर ना आना मुझे, और ऐसे भी लेकर जाओ वरना मैं इसे इस हवेली में दफन कर दूंगा।
وہ بدتمیزی کی ہر حد پار کر رہا تھا. میری بیوی کے بارے میں کچھ بھی کہنے سے پہلے سوچ لو. ہارون باجوہ، میں تمہاری زبان گدی سے کھینچ کر طاقت رکھتا ہوں. وہ بھی اس کے سامنے جم کر کھڑا ہو گیا جو آج تک اپنے حق کے لیے نہ کھڑا ہو سکا. بیوی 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 گئی بھاڑ میں. میرا احسان مانو جو تمہیں یہ اترن دے دی میں نے. اور اس سے زیادہ وہ سن کہاں سکتا تھا. سرزنش کرتی ہوئی باجوہ صاحب کی آواز، فریہ بیگم کی چیخو پکار اندر ہی دب گئی. وہ دونوں ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے. دونوں نے قسم کھا لی تھی کہ آج وہ ایک دوسرے کے چہروں کا حلیہ بگاڑ دیں گے. ہارون کی شرٹ اس کے جلے ہوئے سینے سے پھٹ گئی اور سعد کا بھی برا حال تھا. سعد نے اسے مات دے دی. ہار تو اسے کبھی برداشت تھی ہی نہیں. اس لیے سعد کو خود سے دور دھکیلتے ہوئے وہ پلٹا اور پاس کھڑے ہوئے گارڈ سے گن کھینچتے ہوئے سعد پر تان لی. آج میں ایک قصہ ہی ختم کر دوں گا. آج تم زندہ نہیں بچو گے. سعد باجوہ افتخار صاحب نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے منظر دیکھا. نہیں، میری بات سنو. ہارون نے وہ آگے بڑھتے تھے. آج نہ تم رہو گے، نہ تمہارا نام اور نہ تمہاری گندی پہچان. چند قدموں کے فاصلے پر کھڑی ہوئی لڑکی نے بے یقین ہو کر اپنے منہ پر ہاتھ رکھا. نہیں، اسے اس شخص کو گنوانا نہیں تھا جو بھری محفل میں اس کی عزت کرنا جانتا تھا، جو اس کے وقار سے واقف تھا، جو اس کے پہلو میں سچ کر ساری دنیا کو معافی دے سکتا تھا. وہ آگے بڑھی لیکن اس سے پہلے دھماکے دار آواز سے اسے ٹھہر جانے پر مجبور کر دیا. ہارون کے ہاتھوں گولی چل چکی تھی. اس نے اپنے سامنے گرتے ہوئے شخص کو دیکھا، وہی شاندار سا شخص جو مسکراتا تو حسین سے حسین منظر اسے پلٹ کر دیکھتا. سرخ سیال میں ڈوبتے ہوئے وہ فرش پر گرا. اس کے ساتھ ہی افتخار صاحب اسے تھامتے ہوئے گرے. ایک ہنگامہ تھا، ایک سیاہی، ایک شور. گارڈز نے ہارون کو دبوچ لیا. اس نے چیختے ہوئے آگے بڑھ کر سعد کا سر اپنی گود میں رکھا. اسے لگا اس کی ساری دنیا اندھیر ہو گئی ہے. نہیں، اس بار نہیں. اس بار وہ اتنا بڑا بوجھ برداشت نہیں کر سکتی تھی. دلاور باجوہ کے بعد حویلی کی سربراہ افتخار باجوہ کی شادی فریہ نیازی سے ان کے باپ کی مرضی کی وجہ سے ہوئی. شادی کے کچھ ہی عرصے کے بعد فریہ نیازی نے اپنے رنگ ڈھنگ دکھانے شروع کر دیے. امیر باپ کی بیٹی ہونے کی وجہ سے وہ اپنے شوہر کو ایک ملازم سے بھی کم درجہ دینے پر تلی ہوئی تھی. اس کی بے باکیاں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی اور انہی چیزوں نے افتخار باجوہ کو ان سے بددل ہو کر ایک حسین نرم مورت کی جانب متوجہ ہونے پر مجبور کر دیا. وہ ان کے ایک گھر کام کرنے والی گل افروز تھی، ان کی حویلی کے پرانے چوکی دار جہانگیر خان کی بیٹی، جو بمشکل 19 سال کی تھی، جس کی شوق چنچل ہنسی کا دیوانہ ہو کر افتخار باجوہ ساری دنیا سے بیگانہ ہو گیا. اس روز بھی اس کی ریشمی آنچل کو اپنی مٹھی میں دبوچ کر اسے قریب کھینچتا. ساری دنیا سے غافل کر گیا. نکاح کرو گے مجھ سے؟ گل افروز افتخار باجوہ کی پہلی محبت تھی. ان کی بیوی نے بچے پیدا کرنے سے انکار کر دیا. انہیں صرف اور صرف اپنے فگر کی پرواہ تھی. وہ بیوی کم اور شوپے زیادہ تھی اور گل افروز نے دہل کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا. اللہ سائیں، یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں. اور سائیں کی محبت نے ثابت کر دیا کہ وہ صرف باتیں نہیں تھی. اس ہفتے کے اختتام پر اس نے گل افروز سے نکاح کیا اور وہ رات اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت رات تھی. جس رات گل کو اپنی پناہوں میں لے کر وہ اس پر جھکا اور اسے ساری دنیا سے غافل کر دیا. یہ خبر نہیں چھپنے والی تھی اور نہ ہی چھپی تھی. نکاح سے صرف چند روز کے بعد حویلی میں ایسا ہنگامہ ہوا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. فریہ بیگم نے تو قیامت کھڑی کر دی لیکن افتخار باجوہ اپنی بات پر ڈٹے رہے. وہ گل افروز کو نہیں چھوڑ سکتے تھے. انہوں نے ایک فلیٹ لے کر گل کے نام کر دیا. وہ وہیں ان کی بیوی کی حیثیت سے موجود تھی. شادی کے 2 ماہ بعد اللہ نے گل کے بطن سے انہیں خوشخبری سے نوازا اور یوں یہ رشتہ اتنا مضبوط ہوا کہ کوئی بھی دیوار اسے توڑنے کی صلاحیت نہیں کر پائی. اس نے چپکے سے افتخار باجوہ کا ہاتھ چھوڑ دیا. اس روز جس روز اس کا بیٹا پورے 5 سال کا ہوا، یہ شاید لوگوں کے لیے خوشی کی بات ہو، لیکن افتخار باجوہ کی پوری زندگی صرف اس زنگ آلود لوہے کی مانند ہو کر رہ گئی جو اندر سے بالکل کھوکھلا ہو. فریہ نیازی نے جس طرح گل افروز کو قبول نہیں کیا تھا، بالکل اسی طرح کبھی بھی اس کی اولاد کو تسلیم نہیں کیا. ہارون صاحب سے چھوٹا تھا 2 سال اور اس سے چھوٹی نمرہ. اس کی ماں نے اسے بتایا تھا افتخار باجوہ کے سامنے وہ کبھی سر اٹھا کر بات نہ کرے.
اسے اپنے باپ سے لاکھ بدگمانیاں تھی، لیکن نہ کبھی اس نے اپنا حق مانگا، نہ کبھی حق سے اس حویلی میں رہا، وہ اسی فلیٹ میں رہا جو اس کی ماں کا تھا۔ ہاں، اسے تعمیر کر کے خوبصورت شکل دے دی، اسے لگتا تھا وہی اس کی وراثت ہے، وہی اس کی ملکیت۔ افتخار باجوہ کی لاکھ کوششوں کے باوجود نہ اس نے کبھی کوئی حق تسلیم کیا اور نہ انہیں بابا کا۔ ہسپتال کے بستر پر اس نے آنکھیں کھولیں تو سامنے وہ لڑکی بے تابی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد منظر واضح ہوا، اس کی سرخ بڑی بڑی آنکھیں چگلی کھا رہی تھیں کہ وہ کتنا روئی ہے۔ اپنے دوسرے ہاتھ کو اٹھا کر اس نے اپنی جانب بلاتے ہوئے اسے قریب لٹا کر وہ اسے اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ بغیر کسی کی پرواہ کیے گولی اس کے بازو میں پیوست ہوئی۔ یہ خدا کا لاکھ شکر تھا کہ خدا نے اسے محفوظ رکھا۔ چند دن وہ ہسپتال میں رہا، باجوہ صاحب اس کے پاس رہے، راہیل اور عارفہ بھی آئے، اور وہ لڑکی تو جیسے کسی سائے کی طرح اس کے ارد گرد منڈلاتی رہی۔ پھر وہ گھر آ گیا۔ اس دن باجوہ نے چند کاغذات اس کے حوالے کرتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ وہ تڑپ کر ان کے ہاتھوں کو تھامے بیٹھا رہا۔ اگر تم میری محبت کی سزا ختم کر چکے ہو تو پھر اس سب کو تسلیم کر لو۔ ہارون کو انہوں نے خود پولیس کی حراست میں دیا تھا، وہ چاہتے تھے وہ 6 ماہ تک اندر رہے تاکہ اس کے دماغ کی آگ ٹھنڈی ہو۔ انہوں نے حصے سے سب کچھ اپنے بچوں میں بانٹ دیا، وہ اپنا سب کچھ بھی ساتھ کے حوالے کر دیا، اور میرا سب کچھ سینے سے لگا لو، بالکل اپنی ماں کی طرح۔ وہ پہلی بار اس کے سامنے بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے، اور اس نے تڑپ کر انہیں گلے سے لگا لیا۔ بابا، اور یہ تو کوئی معجزاتی دن تھا جب انہوں نے اپنے بیٹے کی زبان سے اپنے لیے بابا سنا، یہ اس کا حق تھا۔ کچھ بدگمانیوں کو گلے سے لگا کر وہ ساری زندگی اپنے باپ سے دور رہا، اپنے حق سے دور رہا، لیکن اب اس کا باپ اس کے سامنے تھا اور وہ مزید خدا کو ناراض نہیں کر سکتا تھا۔ نال تیرے گھر میں سوچا، باری کھولا تھے چند دکھ جاوے۔ ہر بار مسکراتے ہوئے جب گنگنایا کرتی تب اسے معلوم نہیں ہوتا کہ ان لفظوں کا اصل مطلب کیا ہے۔ میرون کلر کی شفون کے انارکلی میں وہ ملائم سی گڑیا لگ رہی تھی جسے محبت سے تراشا گیا ہو۔ اس شاندار سے گھر تھی، کھڑکی کھول کر وہ باہر کے حسین منظر کو دیکھ رہی تھی جب کسی نے سرسراتی ہوئی انگلیوں سے اس کی کمر کو تھاما اور اس کی گردن پر جھکتے ہوئے لب رکھے۔ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ اس نے آنکھوں کو بند کر لیا اور تب تک مقابل اس کا رخ اپنی جانب پھیر چکا تھا۔ جھک کر اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکائے اس کی نوک کو اپنے ناک سے چھو رہا تھا۔ کیسا لگا ہمارا گھر؟ اس کے دانت پان سے وجود کو خود میں بھینچتے ہوئے وہ پوچھ گیا، اور اس لڑکی نے بس دیر تک اس کے آنکھوں میں دیکھا۔ گھر سے زیادہ گھر کا مالک خوبصورت لگا، اس روز وہ اعتراف کر گئی، اور مقابل نے ہنستے ہوئے اسے گھما کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ اس کے آنکھوں میں سے محبت تھی، لالچ نہیں تھا۔ وہ ایک چھوٹے گھر میں بھی اس کے ساتھ رہتے ہوئے اسے دیر تک دیکھتی رہتی۔ جن دنوں وہ بستر پر موجود رہا وہ رات بھر اس کے پہلو سے لگ کر جاگا کرتی، اور اس کی جانب سے غافل ہونے کے باوجود وہ ایک لمحہ بھی اس کی ذات سے غافل نہیں ہوا۔ وہ پہچان رہا تھا اس کی بے قراریوں کو، اس کی بے تابیوں کو بخوبی سمجھ رہا تھا۔ اس سے معلوم تھا اس پر پڑاتے ہوئے دل کی ننھی دھڑکن جس میں صرف اور صرف ساتھ باجوہ کا نام دھڑکتا۔ اس کی مخملی ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے وہ جھک کر اس پر لب رکھ گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہاری مخروطی انگلیوں میں میرے نام کی انگوٹھی ہو جو ہر وقت رہے، لیکن وہ تمہارا شوہر اپنے پیسوں سے لے گا۔ اب تم یہ نہ سوچو کہ میں تمہارا شوہر صرف تمہیں باجوہ صاحب کے پیسوں پر عیش کروا سکتا ہے۔ ایک شوخی کے ساتھ ذرا سا ہنستے ہوئے وہ اسے مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ اگر میرے ہاتھوں میں آپ کے نام کی انگوٹھی نہ بھی موجود ہو تب بھی میں صرف آپ کی ہوں اور آپ صرف میرے۔ ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کو سنوار کر اس نے جیسے اپنی دیرینہ خواہش کو پورا کر لیا۔ کافی دیر اس کے مسکراتے ہوئے لبوں کو انہیں ہم آنکھ سے دیکھنے کے بعد مقابل جھک کر بڑی فرصت سے انہیں اپنے لبوں میں بھر گیا۔ ان کے نابی لب گلابی لبوں سے ٹکرا رہے تھے۔ دلوں کی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ رات دنیا کی حسین ترین رات ہونے والی تھی کیونکہ وہ دو دلوں کے وصل کی رات تھی۔ آہستہ آہستہ اس کی گدگداتی ہوئی دھڑکنوں پر قبضہ کرتے ہوئے وہ اسے خود میں ضم کر چکا تھا۔ محبت کا نشہ جب سر چڑھ کر بولتا ہے تب اچھے اچھوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، اور ساتھ باجوہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک نازک سی لڑکی اس کی نیندیں اڑا دے گی۔ اسے اپنے بازوں میں بھر کر وہ بستر تک لے آیا۔ اس بار وہ مکمل طور پر رضامند تھی۔ اس بار ان دونوں کے درمیان
ना ही कोई झिझक थी, ना ही कोई रुकावट। बड़ी मोहब्बत से साद के गले में अपने बाजू डालकर वो खुद को इसके हवाले कर चुकी थी, जो इसका सरबरा था, जो इसका मुहाफिज था, जिससे ज्यादा बेहतर इसे कोई चाह नहीं सकता। औरत अपना सब कुछ सिर्फ इस शख्स के हवाले करती है जिसे वो बेतहाशा मोहब्बत करती, और इसे ये इकरार करने में जरा भी दुश्वारी नहीं थी कि वो साद बाजवा से शदीद मोहब्बत करती है। नरमी नरमी से इसके वजूद को अपने लबों से चुनकर इसे मोतबर करा था। मुझे तुम्हारे वजूद से तुम्हारी जैसी बेटी चाहिए जो मुस्कुराए तो मैं तुम्हें देखना भूल जाऊं। इसकी ख्वाहिश पर वो मुंह बसोड़ कर रुख फेर गई। फिर तो नहीं मिलेगी आपको। इनकी सरगोशियों में खुमार था। कमरे की मध्यम लाइट इन पर असरअंदाज हो रही थी। वो जरा सा हंसा। क्यों नहीं मिलेगी? कोई पाबंदी है? मैं आपको किसी भी ऐसे वजूद के करीब नहीं रहने दे सकती जिसे देखकर आप मुझे भूल जाएं। अपनी लड़ती हुई पलकों के साथ इसने कहा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ा। इतना पॉजेसिव होना भी अच्छा नहीं होता मोहतरमा, लेकिन मैं तो हूं आपके लिए। मैं आप पर किसी का पड़ता हुआ साया भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो भी से अपने ऊपर गिरा चुका था और खुद को तो किसी साय की तरह चिमट गई है मुझसे। हसीन चुड़ैल, इसके लकब पर वो हंसी और फिर न जाने कितनी देर हंसती रही, जबकि वो मबहूत होकर इसे हंसता हुआ देखता रहा। दिल ने ख्वाहिश की थी वो सारी जिंदगी इसके सामने बैठकर इस तरह हंसती रहे और वो इसे यूं ही हंसते हुए देखता रहे। ये सारी नजरों से हसीन नजारा था, इतना हसीन और दिल फरेब कि इसकी कोई कीमत ही नहीं थी। इसकी हंसी और बोलती दोनों को अपनी गुस्ताखियों से बंद करते वो हल्की फुल्की जिसारते करता इसे सुर्ख कर गया। इस साथ वो पूरे हक के साथ इसमें पेवस्त हुआ और उसके वजूद पर अपने नाम की मोहर जब्त करते हुए इसे यकीन दिला गया कि वो इसकी है, सिर्फ इसकी। मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों हनीमून पर चले जाओ। मैंने तुम्हारी टिकट्स करवा दी हैं। बहू को लेकर जाओ, इसके साथ वक्त गुजारो। नाश्ते की टेबल पर सरबराही कुर्सी पर बाजवा साहब हुक्म दे रहे थे और इसने चौंक कर सर उठाया। बाबा, आपको मेरी जरूरत है। इसकी फर्मा बरदारी में कभी भी कमी नहीं आई, लेकिन बहू को मुझसे ज्यादा तुम्हारी जरूरत है। वो इस बार जरा सख्ती से बोले और साथ ने हैरत से गर्दन मोड़कर अपनी मिसेस को देखा था जो इटलाते हुए मुस्कुरा रही थी। नहीं बाबा, पहले काम खत्म कर लें, इसके बाद चले जाएंगे। इसने भी जरा सी मुदाखलत की और वो मोहब्बत से अपनी बहू का मासूम चेहरा देखते रहे। यहाँ सारे काम मैं खुद संभाल लूंगा और मेरे पास मुलाजमीन भी तो हैं। तुम दोनों कुछ दिनों के लिए घूम फिर आओ, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारो। और इन दोनों ने हामी भरते हुए मुस्कुरा कर एक दूसरे को देखा। साथ मेरे साथ शॉपिंग पर चले, मुझे कुछ खरीदारी करनी है अपने लिए। मेरे पास तो ढंग का एक भी कपड़ा नहीं। कमरे में दाखिल होते इसकी फरमाइशों का सिलसिला शुरू हुआ और साथ ने इसकी कमर को घेरे में लेते हुए झुककर इसके चेहरे पर लब रखे। मोहतरमा, हनीमून पर जा रहे हैं, वहां इन चीजों की जरूरत नहीं होती। वो जैसे याद करवा रहा था। मैंने कपड़े लेने हैं साथ। इस बार वो जरा जोर देकर बोली। इनकी भी जरूरत नहीं होती। और आंख दबाते हुए वो इसे सुर्ख कर चुका था। बहुत बदतमीज हो गए आप खुद को छिड़वाती हुई वो इसके इरादों को नाकाम बनाती, इस पर बदतमीजी का टैग लगा रही थी। और इसने हंसते हुए इसे बाजू में भर लिया। एक तो शौहर से दूर जाने की सजा और दूसरा शौहर को बदतमीज कहने की सजा। नरमी से इसकी गर्दन पर अपने लब रखता वो इसे सक जाने पर मजबूर कर रहा था, जबकि खिलखिलाकर हंसते हुए और ये सबूत दिए जा रही थी कि जिंदगी में एक हसीन हमसफर की हमराही में कितनी खूबसूरत है। कभी भी इतनी मोहब्बतों को पाकर वो फरिया न्याजी की तरह मगरूर नहीं बन सकती। वो साथ की इमल थी जिसे मोहब्बत के रंग पहनकर हसीन बनना आता था, जो अपने शौहर को अपना दीवाना बनाना जानती थी और इसकी दीवानगी और अपनी वफादारी में आखिरी हदूदों को भी छू सकती थी। कभी कभी जिंदगी एक बदलाव की तरफ में जाती है तो हम बेयकीन खड़े रह जाते हैं। कितनी देर तो हमारा सकता नहीं टूटता, हमें लगता है कि अब बस इससे ज्यादा हमारे साथ बुरा हो ही नहीं सकता। लेकिन हम ये नहीं जानते कि हम सिर्फ एक कतरे के लिए रो रहे हैं। परवरदिगार ने हमारे लिए एक समुंदर सोच रखा है। जिन्हें इस बात पर कामिल यकीन होता है कि असर के बाद यसर लाजिम है, वो ना असर पर मायूस होते हैं और ना यसर पर मकरूर। इनके दिल मुस्कुराकर हर तब्दीली को कबूल कर लेते हैं। इनके लब शुक्रगुजारी के अलावा कुछ करना नहीं जानते और ऐसे लोग ही कामयाब तरीन लोगों की फहरिस्त में आते हैं, क्योंकि परवरदिगार ने फरमाया वो सब्र करने वालों के हमेशा साथ है।
امید ہے ہماری آج کی اسٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر اسٹوری پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.